مسافرانا ريدي اند ستدي انا مسافرانا حل لے اور اس کو پکو شالے روانے بھی اب جڑا رہا ہوں یہ دیکھیے ابھی پاکستان جا رہا ہے ہمارے مردان کا خان اور کیا کیا خرید لیا یار یہ دبئی نہیں آنا ہے ہاں یہ دیکھ یہ سارا رشتہ داروں کے لیے اس نے خریدا ہوا ہے اور یہ ابھی جا رہا ہے پاکستان یہ ادھر پورا بھرا ہوا ہے ادھر بھی اور یہ دیکھ بھائی صاحب کے کارنامے یہ دیکھ کھول دو ہاں یہ دیکھ چاکلیٹس واہ واہ جی یہ پاکستان میں نہیں ملتے ہاں یہ اسپیشلی یہاں سے لے کے جانا ہے میں اور یار پاکستان میں یہ نہیں ملتے عبان خان یہ پاکستان میں نہیں ملتے اچھا یہ لازم ادھر سے لے جانا پڑتا ہے ہاں اور اس کے لیے نا بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے یہ ابھی بس ایک کلچر ہے ہمارا ورنہ اتنی ضروری نہیں ہے یہ چیزیں پاکستان میں بھی مل جاتی ہے لیکن لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں بس دبئی سے ہی لے کے آنا ہے اور کہیں سے نہیں اتنی محنت یہ محنت کس لیے ہے بس کسی خاص بندے کے لیے یہ مین چیز ہے بھائی یہ دیکھ اچھا کتنے ٹائم بعد جا رہے ہو پاکستان میں جا رہا ہوں 8 مہینے بعد 8 مہینے بعد یہ سامان لینا پڑتا ہے یہ تقریباً کتنے کا ہے یہ سارے سامان آپ کے حساب سے آپ نے تو تھوڑا بہت پاکستان کے حساب لگاؤ تو 1,10,000 1,20,000 6 مہینے بعد یہ صرف آپ نے سامان لے کے جانا ہے اپنے کزنس کے لیے رشتے داروں کے لیے اچھا تو یہ کلچر اگر امریکہ وغیرہ سے کوئی آتا ہو آسٹریلیا وہ تو نہیں لے کے جاتا یہ پھر یو اے ای والے کیوں لے کے اور شاہد خان کی بات ہے تو یہ کیوں کیا وجہ ہے یار یہ ہم لوگوں سے اتنے ایکسپیکٹیشن کیوں ہائی رکھتے ہیں لوگ دبئی ہاں بس صرف نام ہے اور لوگ کو پتہ نہیں ادھر لوگ کرتے کیا ہے کوئی گاڑی صاف کر رہا ہے یہ دیکھ محبت خان بھی آ گیا محبت خان ایک بات سناؤ یہ کلچر کب ختم ہوگا یہ فری میں اتنے زیادہ چیزیں لے کے جانا مطلب لاکھ روپے آسان کام نہیں ہے پاکستان میں کوئی کسی کو 1 روپے فری میں نہیں دیتا ہمارے دادا آتے تھے ہمارے ابو آتے تھے بھائی اتنا سامان اپنے ساتھ لے کے آتے تھے لیکن کبھی رشتے دار خوش نہیں ہوتے یہ بھی ہے ابھی ہمیں یہ چیز چھوڑا ہوا ہے کہ یہ چیز آپ لوگوں نے ختم کرنے ہیں جب انشاءاللہ فیوچر میں ہمارے بچے آئیں گے یہ کلچر تب تک ہم ختم کر لیں گے ابھی سے ہمارے یہ اعلان ہے یہ لاسٹ آئے ہوئے ادھر ہم لوگ کماتے ہیں اور لاسٹ میں جو کمائی کی ہوتی ہے سب کے لیے لے کے جاتے ہیں اتنی محنت اسپیشل لوگوں کے لیے تو ابھی آپ جا رہے ہو پاکستان ماشاء اللہ فلائٹ ہے آج ٹو نائٹ ہاں کیا میسج کیا ہے مسافروں کے لیے کیا میسج ہے اور پاکستانی دبئی دیکھو ماشاء اللہ دبئی کی بڑی اچھی صورت حال ہے اگر آپ بہت پیسہ کماؤ گے ایسے بے کے بھر کے گھر لے کے جاؤ گے ان کو اچھا خاصا سپورٹ کرو اپنے گھر والوں کو ٹھیک ہے اور یہ جوتے اور یہ جیڑ بوٹا مسافرانہ ریڈی اینڈ اسٹڈی مسافرانہ حل لے اور اس کو پکو شالے روانے بھی اوپر چڑھا رہا ہوں
تشریف لے سنگا پاکستان دا بارے لاسٹ میسج آخر کے فیلنگ سنگا دے جوش کیسا ہے بہت زیادہ خوش ہوں میں ماشاء اللہ پاکستان جا رہا ہوں میرے سارے پاکستان بھائیوں کو سلام اچھا چلو خیر سے پہلے چلو اللہ حافظ